السلام عليكم، میں ہوں میوات عمران، کلام ہے علامہ محمد اقبال صاحب کا، شہد کی مکھی۔ اس پھول پر بیٹھی کبھی اس پھول پر بیٹھی، بتلاؤ تو کیا ڈھونڈتی ہے شہد کی مکھی؟ کیوں آتی ہے گلزار میں، کیا کام ہے اس کا؟ یہ بات جو سمجھاؤ تو سمجھے تمہیں دانا۔ بے سود نہیں باغ میں اس شوق سے اڑنا، کچھ کھیل میں یہ وقت گواتی نہیں اپنا۔ کرتی نہیں کچھ کام اگر عقل تمہاری، ہم تم کو بتاتے ہیں سنو بات ہماری۔ کہتے ہیں جسے شہد وہ ایک طرح کا رس ہے، آوارہ اسی چیز کی خاطر یہ مگس ہے۔ رکھا ہے خدا نے اسے پھولوں میں چھپا کر، مکھی اسے لے جاتی ہے چھتے میں اڑا کر۔ مکھی یہ نہیں ہے، کوئی نعمت ہے خدا کی، ملتا نہ ہمیں شہد جو یہ مکھی نہ ہوتی۔ انسان کی یہ چیز غذا بھی ہے دوا بھی، قوت ہے اگر اس میں تو ہے اس میں شفا بھی۔ رکھتے ہو اگر ہوش تو اس بات کو سمجھو، تم شہد کی مکھی کی طرح علم کو ڈھونڈو۔ یہ علم بھی ایک شہد ہے، اور شہد بھی ایسا، دنیا میں نہیں کوئی شہد اس سے مصفا۔ شکریہ۔